أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. فافروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا صدق الله العظيم. میں گلف سے آیا تھا جب لکھا تھا قرآن اور آج کا مسلمان مایوس شفا کو آسرا دیتے ہیں، مایوس شفا کو آسرا دیتے ہیں، آیات کو تعویذ بنا دیتے ہیں، مایوس شفا کو آسرا دیتے ہیں، آیات کو تعویذ بنا دیتے ہیں. ہوشیار تو لیتے نہیں قرآن سے سبق، بیمار کو قرآن کی ہوا دیتے ہیں. غفلت جو کی گئی ہے خدا کی کتاب سے، درد اس کا پوچھو قلب رسالت ماں آپ سے. بے اعتنائی ایسی کتاب خدا سے ہے جیسے کسی مریض کو نفرت دوا سے ہے. بیگانہ یوں ہیں جیسے کوئی واسطہ نہیں، قرآن کتاب ان کی ہے رب ان کا خدا نہیں. حق کی کتاب دفن ہے گرد و غبار میں، حق کی کتاب دفن ہے گرد و غبار میں. گل کو کفن اڑایا ہو جیسے بہار میں. پہنچے نہار ایسی بلندی پہ رکھ دیا، سایہ نہ پڑنے پائے کچھ ایسا جتن کیا. حق کی کتاب داخل محراب ہو گئی، لو آرزو دید بھی اب خواب ہو گئی. رکھی ہوئی ہے دوست کتاب خدا جہاں، جالے کا مکڑیوں نے بنایا ہے گھر وہاں. دیکھا نہ جس نے بھولے سے قرآن کھول کر، دیکھا نہ جس نے بھولے سے قرآن کھول کر. سورے اسے پلاتے ہیں پانی میں گھول کر. دیکھا نہ جس نے بھولے سے قرآن کھول کر، سورے اسے پلاتے ہیں پانی میں گھول کر. بھائی بھتیجے بیٹی نہ بیٹے کے واسطے، قرآن وقف کر دیا بوسے کے واسطے. حفظ انا کا اس کو وسیلہ بنا لیا، حفظ انا کا اس کو وسیلہ بنا لیا. منوا نے اپنی بات کو سر پر اٹھا لیا. آیات قدس کو عوض مال و زر دیا، قرآن کو رہن مصرف تعویذ کر دیا. داخل تو ہے جہیز میں مصرف کہیں نہیں، داخل تو ہے جہیز میں مصرف کہیں نہیں. داماد بیٹی اس کو پڑھیں گے کبھی نہیں. حلق میں جان آئے تو مرشد بلایا جائے، حلق میں جان آئے تو مرشد بلایا جائے. بابا کا دم نہ نکلے تو یاسین پڑھایا جائے. تسکین درد دل کے لیے لے بنا لیا، تسکین درد دل کے لیے لے بنا لیا. قرآن کو چومنے کی بس ایک شے بنا لیا. معنی سے کوئی ربط نہ مطلب سے کام ہے، تاریکیاں ہیں فکر میں ذہنوں میں شام ہیں. مفلس نہ کیسے ذہن مسلمان ہو دوستو، جب مرکز حیات نہ قرآن ہو دوستو. قرآن بغیر پھیلے گا کیا نور زندگی، الماریوں میں بند ہے دستور زندگی. قرآن کے لفظ لفظ میں ہے کیف زندگی، یہ شاخ گل کہیں ہے کہیں سیف زندگی. قرآن نہیں دکھاوے کی تعظیم کے لیے، یہ ہے عمل کے واسطے تسلیم کے لیے.
اس سے تو فیض اٹھایا ہے اخوام خیر نے، قرآن سے سبق لیا ہے بس اہل دیر نے، ہاشم اسے نصیب سے کون و مکاں ملے، ہاشم اسے نصیب سے کون و مکاں ملے، قرآن ملا جسے اسے دونوں جہاں ملے۔ محتاج توڑی ہے جناب حافظ مفتی اور ڈاکٹر محمد محامد محامد ہلال اعظمی صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ شے نشین پر تشریف لائیں اور اپنے زرین امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ، بہت ہی خاص شخصیت پہ آپ باس کر رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن يسلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، تمام تعریف اللہ کے لیے ہیں جو مالک الملک ہے، توتل ملک ہے، تنز الملک ہے، جس نے لفظ کن سے اس کون و فساد کو وجود بخشا۔ درود و سلام ہو امام الانبیاء، خاتم الانبیاء، افضل الانبیاء، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کو اللہ تعالیٰ نے بشیر و نذیر، رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرمایا۔ معزز سامعین کرام، عزیز دوستو، جیسا کہ معلوم ہے کہ آج ہم تاریخ اسلام کی ایک عظیم شخصیت امام غزالی رحمت اللہ علیہ کے تعلق سے کچھ باتیں کہنے اور سننے کی ہم کوشش کریں گے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ، اللہ نے کل ان کو 55 سال کی عمر دی تھی، صرف ان کو 55 سال کی عمر ملی، لیکن آج ہر پڑھا لکھا آدمی ان کو ضرور یاد کرتا ہے، حتیٰ کہ لوگوں نے لکھا ہے کہ انگریز رائٹر بھی ان کو یاد کرتے ہیں، عربی رائٹر بھی ان کو یاد رکھتے ہیں، اردو بھی یاد رکھتے ہیں، لوگ شاعری میں بھی ان کو یاد کرتے ہیں۔ اقبال کی شاعری میں بھی ایک بڑا مشہور شعر ہے، عطار ہو، رومی ہو، رازی ہو، غزالی ہو، عطار ہو، رومی ہو، رازی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آیا بیاہ سحرگاہی۔ اقبال نے بھی امام غزالی رحمت اللہ علیہ کو یاد کیا ہے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ کا نام محمد ہے، ان کا لقب حجت الاسلام ہے، اور ان کو غزالی دو طرح سے کہا جاتا ہے۔
بعض لوگوں کا خیال تھا کہ جس گاؤں میں پیدا ہوئے اس گاؤں کا نام غزالہ تھا، اس وجہ سے اسے غزالی کہا جاتا ہے، انہیں غزالی کہا جاتا ہے. اور بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ان کے والد محترم یعنی حضرت محمد کا، ان کے والد کا نام بھی محمد ہے. حضرت محمد کا جو پیشہ تھا وہ رشتہ فروش یعنی اون کاٹنے کا پیشہ تھا. ہم لوگ جانتے ہیں کہ غزل کے معنی عورتوں سے باتیں کرنا یا عورتوں کی باتیں کرنا ہے، لیکن غزل کے ایک معنی یہ بھی آتے ہیں، اون کاٹنے کے بھی آتے ہیں، کاٹنے کے بھی معنی میں آتا ہے. تو ان کا پیشہ اون کاٹنے کا تھا، اس وجہ سے اس پیشے کی مناسبت سے انہیں غزالی کہا جاتا ہے. نام تو ان کا محمد ہے، کنیت ابو حامد ہے، لقب حجت الاسلام ہے، عرف میں انہیں غزالی کہا جاتا ہے، اور اسی نام سے وہ دنیا میں مشہور ہوئے. ان کی پیدائش 450 ہجری میں ہوئی، خراسان کے اضلاع میں، ایک ضلع ہے طوس، اور اس طوس میں ایک گاؤں ہے تابران، وہیں پہ بھی حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ کی پیدائش ہوتی ہے. حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ پیدا جب ہوتے ہیں اس وقت کے حالات بڑے ہی اہم ہیں. جب ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس وقت ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ اس زمانے میں مسلمانوں کا علم کے حساب سے کافی بول بالا تھا، ہر جگہ عالم علماء، بڑے بڑے مدرسے اور بڑی بڑی خانقاہیں اور بڑی بڑی چیزیں اس زمانے کے اندر تھیں. حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے ابتدائی تعلیم تو اپنے گاؤں میں ہی حاصل کی، مگر اس کے بعد انہوں نے رخت سفر باندھا. ایک جرجان ایک جگہ ہے، وہاں پہ وہ پہنچتے ہیں، اور ایک اسماعیل نامی آدمی ہیں جو بہت بڑے عالم ہیں، وہ تعلیم دیتے ہیں. اس زمانے کے اندر جب لوگ، آج بھی ہے مدارس کے اندر، کہ جب استاد پڑھاتے ہیں تو طالب علم اس کو نوٹ کرتے ہیں، ہر اہم بات یا ساری باتیں طالب علم شاگرد نوٹ کرتے ہیں، اور اس نوٹ شدہ کا نام تعلیقات کہا جاتا ہے. حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے بھی اپنے استاد کی ساری باتیں نوٹ کی، اور اس کو اس وجہ سے نوٹ کیا کہ آئندہ ہماری زندگی میں کام آئیں گی. کہتے ہیں کہ جب وہاں سے میں واپس آیا تو راستے میں ڈاکوؤں نے گھیر لیا، اور میرے سارے اسباب اور سارے سامان کو لوٹ لیا، اور اسی میں وہ تعلیقات کو بھی ان لوگوں نے اپنے قبضے میں کر لیا. امام غزالی رحمت اللہ علیہ کو اپنے سامان کا زیادہ افسوس نہیں تھا،
سب سے زیادہ انہیں افسوس تھا تو اپنے نوٹس کا انہیں افسوس تھا، اپنی تعلیقات کا انہیں افسوس تھا کہ میں نے برسہ برس کی محنت میں اسے اکٹھا اور جمع کیا تھا، سارے تجربات اور سارے مشاہدات کو میں نے اس کے اندر اکٹھا کیا تھا اور ایسا چلا جائے میرے ہاتھ سے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ ان ڈاکوؤں کے پاس پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرے سامان کو آپ لوگ رکھ لیجئے، مگر میری جو وہ تعلیقات ہیں ان کو مجھے دے دیجئے، اس لیے کہ وہ میرا علمی سرمایہ ہے، اگر وہ میرا چلا جائے گا تو میں برباد ہو جاؤں گا۔ تو ایک ڈاکو نے کہا کہ آپ نے کیا اپنے استاد سے خاک علم حاصل کیا؟ آپ کے ساتھ اگر وہ تعلیقات چلی جائیں گی تو آپ کے ساتھ علم چلا جائے گا، کیا آپ نے اپنے استاد سے خاک حاصل کیا؟ اس نے طنز کیا امام غزالی رحمت اللہ علیہ پر۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ کو اس طنز کا بے انتہا اثر ہوا، انہوں نے کہا کہ واقعی میں ہر چیز کو نوٹ کر کے رکھنا کوئی ضروری نہیں ہے بلکہ اسے یاد کرنا چاہیے۔ چنانچہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے اس کے بعد عزم مصمم کر لیا کہ اب مجھے ہر اچھی بات، ہر قیمتی بات اب مجھے زبانی یاد کرنی چاہیے۔ چنانچہ انہوں نے پوری کی پوری جو تعلیقات تھیں ان کے پاس، اس کو امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے اسے حفظ کر لیا، اسے یاد کر لیا چند عرصوں میں۔ یہی حافظے کا اور یہی کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ انسان کہاں سے کس طرح سے سیکھ لیتا ہے۔ کبھی کبھی طنز بھی بڑا قیمتی ہو جاتا ہے، یہاں پہ طنز ہی تھا امام غزالی رحمت اللہ علیہ کو اس نے طنز دیا، مگر امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے اس کو اپنے دل پر لیا اور کہا کہ نہیں، مجھے واقعی میں اس کی قیمت کو ادا کرنا چاہیے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ اور علم حاصل کرنے کی تمنا میں نیشاپور بغداد جاتے ہیں، وہاں پہ ایک بہت بڑے عالم ہیں جن کو امام الحرمین کہا جاتا ہے۔ امام الحرمین کا بہت بڑا مقام ہے، اس زمانے میں وہ جامعہ نظامیہ جو بغداد میں تھا اس کے وائس چانسلر تھے، شیخ الجامعہ تھے۔ جو جامعہ نظامیہ کا وائس چانسلر ہو، شیخ الجامعہ ہو، اس کے سامنے بادشاہت بھی جھکا کرتی تھی، بادشاہ ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے، بادشاہ ان کی باتیں مانا کرتے تھے، بادشاہ ان سے مشورے کیا کرتے تھے، ان کے علم کی، ان کے تقویٰ کی، ان کے طہارت کی ان کی بڑی اہمیت اور بڑی قدر ہوا کرتی تھی، اور آسانی سے اس منصب اور اس مقام تک آدمی نہیں پہنچ سکتا تھا۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے علم کو حاصل کرنے کے لیے بغداد سے پہلے انہوں نے جو اس طرح کے بھی علوم حاصل کیے اس میں بھی انہوں نے بڑی محنت کی۔ اس زمانے میں بڑے بڑے لوگ اپنے اپنے گھروں میں اسکول چلائے کرتے تھے، اپنے اپنے گھروں میں مدرسے چلائے کرتے تھے، اور اسی طرح مساجد کے اندر یا کوئی چھوٹی سی جگہ کے اندر غریبوں کی بھی تعلیم کا انتظام ہوا کرتا تھا۔ انفرادی طور پر بھی لوگ تعلیم دیتے تھے، اجتماعی طور پر بھی لوگ تعلیم دیتے تھے۔ جن کے پاس
پیسے ہوا کرتے تھے خرچ کرنے کے جن کے پاس طاقت ہوا کرتی تھی وہ اچھے طریقے سے تعلیم حاصل کرتے تھے اور جن کے پاس نہیں طاقت ہوا کرتی تھی وہ اس طرح سے بھی حاصل کیا کرتے تھے۔ جب امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا انتقال ہو گیا تو والد کی یہ تمنا تھی کہ میں بہت زیادہ پڑھا نہیں، انہوں نے اپنے ایک دوست اپنے ایک ساتھی سے کہا کہ تم میرے دونوں بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنا، ایک کا نام محمد غزالی ہے اور دوسرے بھائی کا نام احمد غزالی، جو اہم مشہور ہوئے وہ امام غزالی محمد غزالی مشہور ہوئے۔ بہرحال دونوں نے غربت کی وجہ سے جس طریقے سے اس زمانے کا تعلیمی مزاج تھا، جس طریقے سے اس زمانے کا تعلیمی انداز تھا، اس طریقے سے تو انہوں نے حاصل نہیں کیا، مگر اس زمانے کی جو اور سہولتیں تھیں ان سہولتوں سے انہوں نے فائدہ اٹھایا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں لکھا ہے کہ ایک استاذ کے پاس پہنچے، اس استاد کے پاس وقت بہت کم تھا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے صرف آپ میرے سوالوں کا جواب دیتے جائیے۔ چنانچہ ہوتا کیا ہے کہ جس جگہ وہ تعلیم سے جب فارغ ہوتے ہیں اور اپنے گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ ان کے بازو میں پیدل چلتے ہوئے ان سے سوال کرتے ہیں، چونکہ انہوں نے پرمیشن دے دیا تھا استاد نے کہ آپ جتنے چاہیں سوال کریں، میں سوالوں کا جواب دے سکتا ہوں۔ عام طور پہ لوگوں کو یہ احساس ہوتا ہے کہ ایک سوال آدمی پوچھے گا، دو سوال پوچھے گا، تین پوچھے گا، چار پوچھے گا، لیکن 6 کلومیٹر 7 کلومیٹر تک گھوڑے پر اور پیدل چلتے ہوئے برابر سوال کرتے رہنا اور سوال نہ ختم ہونا یہ معمولی بات نہیں تھی۔ چنانچہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے پیدل چلتے ہوئے اس استاد سے جو اس زمانے کے عالم اور فاضل اور ماہر تھے، نیشاپور کی گلیوں کے اندر یا اسی طرح اپنے گاؤں کے اندر، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اس طرح سے علم حاصل کیا۔ جب آدمی علم کی عظمت کو سمجھتا ہے اللہ اسے عظیم بناتے ہیں، اللہ اسے بلندیوں تک پہنچاتے ہیں۔ علم کیا ہے؟ محنت سے جب آدمی حاصل کرتا ہے اور جب حوصلے سے انسان حاصل کرتا ہے تو یقیناً وہ کامیاب ہوتا ہے۔ بہرحال امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے امام الحرمین کے پاس جب پہنچے تو اس وقت تو ان کی دنیا بدل گئی، اور امام الحرمین بھی انہیں علم کا دریائے زخار کہا کرتے تھے کہ امام غزالی کو اللہ تعالیٰ نے اتنا علم عطا فرمایا ہے کہ یہ دریائے زخار ہیں، ان کے جو ہے ٹھاٹھے مارتا ہوا ان کے پاس جو ہے علم کا سمندر ہے اور یہ بہت زیادہ جو ہے آگے بڑھیں گے۔ چنانچہ یہ امام الحرمین سے جامعہ نظامیہ جو بغداد کے اندر ہے وہاں پہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ علم حاصل کرتے ہیں، اور جب علم کی آخری پڑھاؤ ہوتا ہے تو اس وقت اس زمانے کے اندر مدرس بننا وہاں پہ آسان نہیں تھا، اس زمانے میں وہاں استاد بننا آسان نہیں تھا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ پڑھنے کے زمانے میں ہی امام الحرمین اور وہاں کے جو ذمہ دار تھے ان لوگوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ان کو ہم ان کی صلاحیت سے، ان کی قابلیت سے، ان کی لیاقت سے ہم فائدہ اٹھائیں گے اور ہم ان کو یہیں پہ رکھیں گے۔ جب امام الحرمین کا انتقال ہوتا ہے اس وقت بغداد کے اندر جو اس وقت جو ہے عباسی دور ہوتا ہے، سلجوقی دور ہوتا ہے، اس دور کے اندر ان لوگوں نے جو ہے بازاریں بند کی، دکانیں بند کی، یونیورسٹی وہ جامع نظامیہ بند ہوا، تعلیم اور اس طرح سے سارے لوگوں نے سوگ منایا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی بڑی تکلیف ہوئی۔ بہرحال اس زمانے کے بادشاہ نے
امام غزالی رحمت اللہ علیہ کو جامعہ نظامیہ کا استاد ہی نہیں بنایا بلکہ ان کو سب سے بڑے عہدے پر فائز کیا. اور اس وقت حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ کی صرف عمر مبارک 34 سال کی تھی. صرف 34 سال کی عمر میں امام غزالی رحمت اللہ علیہ کو جامعہ نظامیہ کا شیخ الجامعہ بنا دیا گیا. اور آج کی طرح نہیں, جو شیخ الجامعہ ہے گویا کی وہ بادشاہ سے بھی زیادہ, وزیر اعظم سے بھی زیادہ اس کی اہمیت ہوا کرتی تھی. اس کے لیے احترام, اس کے لیے اعزاز, اس کے لیے اکرام, اور اس کا جو مقام اور اس کا جو مرتبہ ہوا کرتا تھا وہ پورے اس علاقے کے اندر, اس زمانے کے اندر اس کی ایک حیثیت اور اس کا ایک مقام ہوا کرتا تھا. بہرحال امام غزالی رحمت اللہ علیہ وہاں پر ہر طریقے سے علم قرآن, علم حدیث, علم فقہ, علم اصول فقہ, اور یہ ساری چیزیں امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے کسی نہ کسی طریقے سے لوگوں کے ساتھ اس کو جو ہے بانٹتے رہے اور لوگوں کے ساتھ بتاتے رہے. اس کے بعد امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے تحقیق و تصنیف کا کام شروع کیا. اور جب تحقیق و تصنیف کا کام انہوں نے شروع کیا تو سینکڑوں کتابیں حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھ دی, چاہے وہ علم کلام میں ہوں, چاہے وہ علم فلسفہ میں ہوں, چاہے وہ اخلاق میں ہوں, اور چاہے اور بھی بہت سارے جو عنوانات ہیں ان عنوانات میں امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے سینکڑوں کتابیں تصنیف کر دی. آج ہم ایک کتاب کا نام ہم لوگ جانتے ہیں, اور بھی کتابوں کے جو نام ہیں گنائے جا سکتے ہیں. ایک کتاب ان کی بہت ہی مشہور ہوئی جس کو احیاء العلوم کہا جاتا ہے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ کی ایک کتاب بہت ہی مشہور ہوئی جس میں کیا ہے, احیاء العلوم کہا جاتا ہے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے دیکھا تو ان کو درس و تدریس میں بھی ریا نظر آئی, انہیں خطابت میں بھی ریا نظر آئی, انہیں امامت میں بھی ریا نظر آئی. وہ ہر جگہ یہ تصور کر رہے ہیں کہ یہ تو میں جو کام کر رہا ہوں یہ میں اللہ کے لیے نہیں کر رہا ہوں, یہ تو میں اپنی علمیت اور اپنی لیاقت کا اثر لوگوں کے اوپر ڈال رہا ہوں. میں استاد بنا ہوں تو میرا دل خوش ہو رہا ہے, میں تقریر کر رہا ہوں تو میرا دل خوش ہو رہا ہے, میں امامت کر رہا ہوں تو میرا دل خوش ہو رہا ہے, یہ تو میں اپنی خوشی کے لیے یہ کام کر رہا ہوں, میں تو اللہ کی رضا کے لیے نہیں کر رہا ہوں. امام غزالی رحمت اللہ علیہ کو یہ بات بہت کھٹکتی تھی, جس کا نتیجہ یہ نکلا امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے کہ ایک وقت ایسا تھا کہ انہوں نے یہ ساری زندگی کو خیر باد کہہ دیا. بادشاہ کہہ رہا ہے, شاگرد کہہ رہے ہیں, سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ کیوں چھوڑ کر جا رہے ہیں, آپ کیوں کنارہ کش ہو رہے ہیں, یہ مناسب نہیں ہے. وہ فرماتے ہیں کہ میرا دل کہہ رہا ہے کہ جہاں پہ اللہ کی رضا مقصود نہ ہو, جہاں پہ اپنے نفس کی رضا مقصود ہو, وہاں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا. یہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے یہ بات کہی. امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے احیاء العلوم کے اندر جہاں پہ حسد کی بات کہی, کینے کی بات کہی, بغض کی بات کہی, اخلاق کی بات کہی, شرافت کی بات کہی, تہذیب کی بات کہی, اسلام کے وہ سارے صیغے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ثابت ہیں, وہ ساری باتوں کو ان کو افراط اور تفریط سے پاک کر کے امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے دنیا کے سامنے رکھا, ایک فلسفے کو بیان کیا, ایک علم کو بیان کیا, ایک حکمت کو بیان کیا. آج امام غزالی رحمت اللہ علیہ کا جو نام لیا جاتا ہے وہ اس وجہ سے نام لیا جاتا ہے کہ انہوں نے کچھ
दानाई की बातें, कुछ हिकमत की बातें, लोग जो है उनकी बातों को कोट करते हैं कि ये इमाम गजाली का कौल है, ये जो है इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने ये बात फरमाई, फलां के बारे में ये बात फरमाई, फलां के बारे में ये बात फरमाई, ये इमाम गजाली का कौल है। क्यों आखिर ऐसा कहा जाता? क्योंकि उन्होंने इस्लाम की खूबियों को फलसफे की शक्ल में बयान फरमाया, जबकि उस जमाने के अंदर फलसफे को अहम समझा जाता था, फलसफे को समझा जाता था कि ये इस्लाम से बाहर है, लेकिन इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने इस्लाम की सारी खूबियों को फलसफे से साबित किया और ये बताया कि जितना के जितनी बातें मजहब इस्लाम के अंदर हैं वो हमारी फितरत के, इंसानी फितरत के आयन मुताबिक हैं, इसके ऊपर अगर आदमी अमल पैरा होगा तो वो फितरत के मुताबिक भी जिंदगी गुजारेगा और अल्लाह को भी राजी करेगा। किसी ने बाद में जिक्र किया है कि इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह को बहुत ही हमदर्दी थी, मखलूके खुदा से बहुत ही हमदर्दी थी, हर एक आदमी को चाहते थे कि ये जेवर तालीम से आरास्ता हो जाए, हर एक आदमी को ये चाहते थे कि इसके साथ जो है खिदमत का मामला, हत्ता कि लोगों ने लिखा है कि एक मर्तबा इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह एक किताब तसनीफ कर रहे थे, उस जमाने के अंदर तसनीफ करने का जो तरीका था, लिखने का जो तरीका था, वो जो है कलम को स्याही में डालते थे और उसके बाद लिखते थे और उसके ऊपर जो है स्याही के असरात हुआ करते थे। आज तो कलम की कुछ अंदाज ही बदल गए। बहरहाल उन्होंने जब लिखना शुरू किया और अपने जो है कलम को डाला और फिर जब निकाला और उसके ऊपर एक स्याही थी, इत्तेफाक से वहां पे एक मक्खी आकर बैठ जाती है। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने उस मक्खी को देखा कि वो क्या है, चूस रही है, उस स्याही को वो चूस रही है, तो उन्होंने थोड़े देर उसका इंतजार किया और उसको चूसते हुए देखा और जब वो चूस कर फारिग हो गई तो इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुराए। बाज लोगों ने इस वाक्य को बयान फरमाया है कि अल्लाह ने इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह को इस मक्खी की खिदमत के बदले अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस अता फरमाएगा, अल्लाह उनको जन्नत में दाखिल फरमाएगा। एक मक्खी का उन्होंने ख्याल रखा, एक मक्खी की जो है भूख का ख्याल रखा। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने इसको जो है, लोगों ने लिखा है कि उन्होंने उसको जो है ख्याल रखा तो अल्लाह उनको इसी के बदले में, सारे इल्मी कमालात और सारी चीजों के बदले में नहीं बल्कि अल्लाह इसी के बदले में अल्लाह उन्हें जन्नत में दाखिल फरमाएगा। बहरहाल इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह जब जामिया निजामिया बगदाद के अंदर, उन्होंने सारी चीजों को देखा, सब में उनको यही एहसास हो रहा था कि इसमें सब तो रियाकारी नजर आ रही। अगर हम उस्ताद हैं रियाकारी नजर आ रही, अगर हम इंतजामिया हैं तो रियाकारी नजर आ रही, हम अगर खिताबत कर रहे हैं तो रियाकारी नजर आ रही, उनको हर चीज में दिखावा नजर आ रहा था कि हम तो कोई काम अल्लाह की रजा के लिए नहीं कर रहे, हम तो लोगों की वाहवाही के लिए, लोगों की खुशनुदी के लिए हम काम कर रहे। आज देख लीजिए ये एहसास, यकीनन ये इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह का ये एहसास पूरी दुनिया के आलिमों को, पूरी दुनिया के लोगों को एहसास दिलाता है कि देखो हमें जो भी काम करना है वो अल्लाह की रजा के लिए करना है। अगर हम दर्स व तदरीस से वाबस्ता हैं तो अल्लाह की रजा के लिए, अगर हम इमामत व खिताबत करते हैं तो अल्लाह की रजा के लिए, अगर हमसे कोई खुश होता है तो अल्लाह की रजा के लिए, हमारा हर काम अल्लाह की रजा के लिए होना चाहिए। उन्होंने इस्लाम की सारी खूबियों को फलसफे से साबित कर ये बताने की कोशिश की कि इस्लाम कोई ऐसा मजहब नहीं है कि जिस पर अमल करने के लिए हम परेशान हो जाएं और जिसकी जो है जिसका मामला हमारे जहनो दिमाग से बालातर हो, ऐसा नहीं। फिर इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह की इसी कश्मकश में उन्होंने अल्लाह की रजा के लिए अपनी सारी पोजीशन को छोड़ दिया। आसान नहीं है,
آسان نہیں ہے کہ جہاں پہ بادشاہ سلام کرتا ہو، جہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں شاگردوں، جامعہ نظامیہ کے شیخ الجامعہ ہوں، یہ آسان نہیں. انہوں نے ساری چیزوں کو خیر باد کر دیا اور اس چما چمک اور اس شہر کے ماحول سے نکل کر انہوں نے جو ہے ویرانے کا راستہ اختیار کیا. اب امام غزالی رحمت اللہ علیہ علم کلام اور علم فلسفہ کی وادیوں سے نکل کر علم تصوف میں داخل ہوتے ہیں، تصوف میں پہنچتے ہیں. تصوف اس زمانے کے اندر طرح طرح کی چیزیں تصوف کے اندر بھی داخل تھیں، مگر امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے تصوف کی تعریف کو بدل دیا، تصوف کے انداز کو بدل دیا، تصوف کے طریقے کو بدل دیا، اور یہ بتایا کہ تصوف یقیناً تزکیہ اور احسان کی دوسری شکل ہے، اور تصوف سے انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے، تصوف سے انسان اللہ کے مخلوق کی خدمت کرتا ہے، تصوف سے انسان اللہ کی مرضی کو تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے. چنانچہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے تصوف میں جا کر تصوف کی وہ باتیں فلسفیانہ انداز میں قرآن و حدیث کی روشنی میں امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے ثابت کیا، اور تصوف کو یہ بتایا کہ واقعی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بعثت کے مقاصد میں ایک مقصد جو تزکیہ ہے وہ تصوف سے ہی ادا ہوتا ہے، اور اس میں انسان کو چاہیے کہ تصوف کے اندر تصحیح نیت کرتے ہوئے، اللہ کا ذکر کرتے ہوئے، مخلوق خدا سے محبت کرتے ہوئے انسان کیا ہے زندگی گزارے، یہی تصوف کا پیغام ہے، اسی سے اللہ خوش ہوتا ہے. جب آدمی تصوف کی دنیا میں جاتا ہے تو اللہ کی یاد میں اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے، اور مخلوق خدا کی ہر چیز سے اسے محبت ہو جاتی ہے، اور مخلوق خدا سے کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کرتا ہے. بہرحال امام غزالی رحمت اللہ علیہ وہاں سے نکلتے اور تصوف کی دنیا میں آ جاتے. سارے لوگ انہیں حسرت بھری نگاہ سے دیکھتے، یہ تو شیخ الجامعہ تھے، ان کو بادشاہ سلام کر رہا ہے، ان کے ساتھ لوگوں کی محبت تھی، شاگرد آتے ہیں. بعض جگہوں پہ جو ہے امام غزالی کھڑے ہوتے ہیں اور وہاں پہ لوگ امام غزالی کا قول نقل کرتے ہیں، امام غزالی وہاں سے ہٹ جاتے ہیں کہ دیکھو لوگ میرا قول نقل کرتے ہیں. اور اس کے بعد امام غزالی رحمت اللہ علیہ پھر حج کے لیے تشریف لے جاتے ہیں. چونکہ اس زمانے کے اندر امام غزالی رحمت اللہ علیہ حج سے جانے سے پہلے انہوں نے اس زمانے کے اندر جتنے بھی فرقے تھے سب فرقوں سے انہوں نے جا کر ملاقات کی، چاہے وہ شیعہ ہوں، چاہے وہ سنی ہوں، چاہے وہ دہریہ ہوں، چاہے وہ یہودی ہوں، چاہے وہ نصرانی ہوں، چاہے وہ اسلام کے فرقے ہوں، چاہے وہ غیر کے فرقے ہوں، امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے سب سے جا کر ملاقات کی اور سب کے سامنے ایک بات کو رکھا. اور اس زمانے میں امام غزالی رحمت اللہ علیہ آپس کے بحث و مناظرے سے بہت ہی متنفر تھے. چھوڑنے کی مین وجہ جامعہ نظامیہ کی یہ بھی ایک آتی ہے کہ وہ آپس کے جو بحث و مناظرہ ہوا کرتا تھا، لوگوں کے اندر ایک دوسرے سے بحثیں ہوا کرتی تھی، اس کو امام غزالی رحمت اللہ علیہ نہیں پسند کرتے تھے، اور یہ فرماتے تھے کہ یہ بحث و مناظرہ یہ ایسی چیز ہے کہ جو ہمارے دلوں کے اندر کدورت کو پیدا کرتی ہے، جو ہمارے دلوں کے اندر نفرت کو پیدا کرتی ہے. ہمیں تو جو ہے اپنے آپ کو دیکھنے کی ضرورت ہے. بہرحال امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے یہ پیغام دی. آج دنیا کے اندر دیکھ لیجئے، ہر آدمی بحث کرنے کے لیے تیار ہے، ہر آدمی مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہے، ہر آدمی اپنی علمی لیاقت کو بتانے کے لیے تیار ہے، ہر آدمی اپنے جو ہے اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے تیار ہے، ہر آدمی سوچتا ہے کہ میرا معاملہ. کسی نے ایک شعر کہا ہے کہ ہر شخص اتحاد کا پرچم لیے ہوئے ملت سے کہہ رہا ہے کہ قیادت میں میری آ. ہر شخص اتحاد کا پرچم لیے ہوئے ملت سے کہہ رہا ہے کہ قیادت میں میری آ. ہر آدمی جو ہے اپنی قیادت میں لوگوں کو بلانا چاہتا ہے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ چونکہ وہ زمانہ
علمی زمانہ تھا، وہ زمانہ کتب خانوں کا زمانہ تھا، وہ زمانہ ہر گلی گلی میں عالم تھے، ہر گلی گلی میں لوگ تحقیق کر رہے تھے، لوگ سائنس کے اوپر، لوگ طب کے اوپر، لوگ حساب کے اوپر، جو جبرا کے اوپر، اور ایسے ایسے علوم و فنون اس زمانے کے اندر ایجاد ہو چکے تھے، لوگ اس کے اوپر تحقیق کر رہے تھے۔ اس زمانے کے اندر امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اسلام کی خوبیوں کو ثابت کیا اور یہ بتایا کہ بحث و مناظرے سے اسلام کی ترقی دی۔ اگر غور سے دیکھا جائے تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا یہی پیغام تھا کہ لوگ مذہب اسلام کو فروغ دیں اور مذہب اسلام کی تعلیمات کو اس دنیا کے اندر فروغ دیں، تاکہ لوگ اللہ کو راضی کرتے ہوئے دنیا کے اندر چین و سکون کے ساتھ زندگی گزاریں۔ بہرحال امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ حج کے لیے جاتے ہیں اور مقام ابراہیم پر کھڑے ہو کر یہ وعدہ کرتے ہیں کہ اب میں کسی بادشاہ کی چوکھٹ پہ نہیں جاؤں گا، اب میں کسی سے بحث و مناظرہ نہیں کروں گا، اب میں اپنے گاؤں جاؤں گا۔ چنانچہ حج کرنے کے بعد وہ اپنے گاؤں پھر تابران وہی توس میں واپس آتے ہیں اور بہت بادشاہ نے کوشش کیا کہ جامعہ نظامیہ میں پھر آ جائیے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ مجھے یہاں کے اطراف و اکناف میں اب مجھے نہ بادشاہوں سے مشاہرہ لینا ہے اور نہ ہی اب مجھے کوئی تنخواہ لینی ہے اور نہ ہی مجھے کسی کے ساتھ کچھ رکھنا ہے، نہیں مجھے بحث و مناظرہ کرنا ہے، مجھے تو بس اپنی دنیا میں رہنے دیجئے، مجھے یہیں پہ جو ہے زندگی گزارنے دیجئے، مجھے یہیں پہ خدمت کرتے رہیے۔ چنانچہ وہ اپنے گاؤں میں اس طرح سے زندگی گزارتے ہوئے صرف جو ہے 55 سال کی عمر مبارک میں 505 ہجری 19 دسمبر 1111 عیسوی کے اندر وہ اسی گاؤں کے اندر ان کا انتقال ہو جاتا ہے۔ آج بھی دنیا امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کو یاد رکھتی ہے۔ یاد رکھیے، یہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مختصر سا ایک ذکر ہوا ہے، ورنہ حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک ایک کتاب پر اگر تبصرہ کریں، ان کی زندگی کے ایک ایک لمحے پر تبصرہ کریں۔ بہت سارے لوگوں نے اعتراض بھی کیا ان کے ان سارے معاملات کے اندر، بہت سارے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے پر اعتراض بھی ہے، لیکن امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی اتنی خوبیاں ہیں، اتنی قربانیاں ہیں اور اتنی چیزیں ہیں کہ ان کو کبھی بھی تاریخ اسلام سے کھرچا نہیں جا سکتا، نکالا نہیں جا سکتا۔ تاریخ اسلام کے اندر انہوں نے اس دنیا کے اندر اپنے علم کے ذریعے اور اپنے اخلاق کے ذریعے جو انمٹ نقوش چھوڑے ہیں، ان نقوش کو ایک خطوط کی شکل میں مسلمانوں کو اپنانے کی ضرورت ہے، تاکہ ان کی دنیا کے اندر بھی ترقی ہو اور آخرت کے اندر بھی ترقی ہو۔ بہرحال ہم اس جو ہے تاریخ اسلام کے اس لیکچر سے ہم امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سے توصیل لیکچر فکر اقبال کے عصر حاضر میں معنویت تشکیل جدید کی روشنی میں مقرر ہیں پروفیسر ڈاکٹر حمید اللہ مرازی، صدر شعبہ مطالعات مذہبی، سینٹر یونیورسٹی آف کشمیر، سری نگر۔ اس کی صدارت فرمائیں گے جناب محمد ظہیر الدین صاحب، صدر اقبال اکیڈمی۔ تعارفی کلمات کہیں گے جناب ایاد الشیخ صاحب، صدر شعبہ تحقیق اقبال اکیڈمی۔ کلام اقبال جناب شاہ نواز ہاشمی، ڈاکٹر جاوید کمال اور ہم نوا۔ یہ بتاریخ 13 جنوری 2019 بطور اتوار 6:30 بجے بعد نماز مغرب بمقام لیکچر ہال اقبال اکیڈمی، گلشن خلیل، تیسری منزل، روبرو گارڈن ٹاور، تالاب ماں صحابہ، حیدرآباد میں انعقاد کیا گیا ہے۔ علم دوست خواتین و حضرات سے پابندی وقت شرکت کی گزارش کی جاتی ہے۔ محمد ضیاء الدین نیر صاحب، نائب صدر اقبال اکیڈمی، مؤدبانہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ لوگ اس عظیم جلسے میں شریک ہوں۔ سیدنا و شفینا و مولانا محمد و بارک وسلم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اللہ ہماری گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہمیں گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمیں ہدایت عطا فرما، اللہ دینی شعور عطا فرما، دینی جذبہ عطا فرما، اللہ اسلام کا بول بالا فرما،
اللہ قرآن پڑھنے، سمجھنے، تلاوت کرنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرما. اللہ جو قرض دار ہیں اللہ انہیں قرض سے خلاصی عطا فرما. اللہ جو بے روزگار ہیں اللہ ان کو روزگار عطا فرما. اللہ جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما. اللہ کاروبار میں ترقی عطا فرما. اللہ حلال کمانے، حلال کھانے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما. اللہ ان کو جنت الفردوس عطا فرما. اللہ ہم میں سے جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرما. اللہ جو باقی ہیں تادر خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. شرور و فتن سے حفاظت فرما. مصائب اور حوادث سے حفاظت فرما. سارے عالم کے لوگوں کی حفاظت فرما. سب کو صراط مستقیم پر چلا. اللہ جتنے بھی غیر مسلم ہیں اللہ تو ان کو ایمان کی دولت سے مالا مال فرما. اس ملک کی، شہر کی، اس بستی کی اللہ حفاظت فرما. اللہ ہمارے درمیان اتحاد و اتفاق عطا فرما. آپس میں مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرما. اللہ جو بچے اور بچیاں غیر شادی شدہ ہیں اللہ ان کو مناسب جوڑا عطا فرما. اللہ جو شادی شدہ ہیں اللہ ان میں الفت و محبت عطا فرما. اللہ جو بے اولاد ہیں اللہ ان کو تو اولاد عطا فرما. اے اللہ جتنے بھی حاضرین ہیں اللہ ان کے گھروں میں، ان کی زندگیوں میں، ان کی نسلوں میں، ان کی کمائیوں میں اللہ برکت عطا فرما. مخلوق کے شر سے، آفتوں سے، بلاؤں سے، بیماریوں سے، حادثوں سے، دشمنوں کے شر سے، کینہ اور بغض سے، نظر بس سے اللہ ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جو لوگ بھی اس طرح کی مجلس کا انعقاد کرتے ہیں، یہاں پہ جو لیکچر ہے یا جو بھی چیزیں ہیں، اللہ ان کو پورا پورا اجر عطا فرما. اے اللہ جو بھی لوگ بھی معاونین ہیں اللہ پورا پورا اجر عطا فرما. اللہ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. والحمد للہ.